बेंगलुरु में हजरत ख्वाजा सूफी सैयद रहीमुद्दीन शाह कादरी रहमतुल्लाह अलैह का 26वां जश्न संदल व उर्से शरीफ शानदार तरीके से मनाया जा रहा है। इस मौके पर मुख्तलिफ तकरीबात का इनाकाद किया गया है। 16 अक्टूबर बरोज जुमेरात बेंगलुरु के इन्फेंट्री रोड मिनहाजुल कुरान सेंटर में महफिल जिक्र महफिल समा का एहतमाम किया गया। उत्तर प्रदेश के जहांगीराबाद की दरगाह के सज्जादा नशीन पीर तरीकत ख्वाजा सूफी सकलैन हुसैन दस्तगीरी की सरपरस्ती में उर्से शरीफ की 3 रोज़ा तकरीबात हो रही हैं। सूफी सैयद मुदब्बिर हुसैन शाह कादरी सूफी सैयद मुर्तज़ा हुसैन शाह कादरी की निगरानी में जश्न संदल व उर्से शरीफ मनाया जा रहा है। कसीर तादाद में अकीदतमंद शिरकत कर रहे हैं। लंगर का खुसूसी तौर पर एहतमाम किया गया है। मिनहाजुल कुरान सेंटर में हुई इस रूहानी तकरीब में मिनहाजुल उलमा काउंसिल के सदर मौलाना जुल्फिकार अली खान, अलहाज अयूब अंसारी, अलहाज अतीक अहमद व दीगर अहम शख्सियात मौजूद रहीं। पीर तरीकत ख्वाजा सूफी सकलैन हुसैन दस्तगीरी और पीरजादा ख्वाजा सूफी सैयद मुदब्बिर हुसैन शाह कादरी ने अपने पैगाम में कहा कि लोग औलिया अल्लाह से वाबिस्ता रहें, बुजुर्गान दीन की तालीमात को समझें और अपनी जिंदगी में इन तालीमात को इख्तियार करें। औलिया अल्लाह और सूफिया कराम ने इस्लाम के पयाम इंसानियत, अमन, इत्तेहाद, भाईचारे को आम किया है। जनूबी हिंद न्यूज रिपोर्ट। तो बहुत बहुत मुबारक हो, आज उसे पाक मनाया जा रहा है और इस मुबारक महफिल के ज़रिए क्या एक पैगाम आज के हालात के पेश नज़र आप देना चाहते हैं? इस हालात के पेश नज़र जैसे कि मुल्क हिंदुस्तान के तमाम लोग मिलजुल कर सब लोग एक दूसरे के साथ कायम रहें और जैसे कि हमारे बुज़ुर्गों ने हमें सिखाया, सूफिया इकराम का जो भी पैगाम है सिर्फ़ और सिर्फ मोहब्बत, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, किसी भी जाति का हो, सभी लोग एक जगह मिलजुल कर रहें और इस पैगाम मोहब्बत को कायम रखें। यही मेरा पैगाम। आज देखते हैं नफरत का माहौल है, फ़िरका परस्ती की फ़िज़ा है, इस माहौल को बदलना है तो कैसे बदला जा सकता? इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि सभी लोगों को अपनी अपनी मोहब्बत कायम करनी होगी, चाहे वो किसी भी कम्युनिटी के हों, हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो या ईसाई हो। इस धर्म को और जाति के सब चीज़ों को भूल के हम लोगों को एक दूसरे के साथ कायम रहना होगा। इसी के अंदर हम लोगों की तरक्की भी है और इसी चीज़ के अंदर हम सब लोगों की भलाई भी है। नौजवानों के लिए क्या पैगाम? नौजवानों के लिए सिर्फ यही पैगाम है कि वो जिस भी तंजीम से जुड़ रहे हैं उस तंजीम को एक बार गौर करें और सभी चीज़ों को देखें, उसके बाद किसी भी तंजीम से जुड़ें। जिसके अंदर सबसे ज़्यादा पैगाम मोहब्बत हो उसी तंजीम से जुड़ें। और सूफिया इकराम के अलावा कोई भी तंजीम ऐसी नहीं है जो पैगाम मोहब्बत सिखाती है। सूफिया इकराम का जो पैगाम रहा है शुरू से वो पैगाम मोहब्बत रहा है। तो सभी नौजवानों के लिए मेरी ये गुजारिश है कि अपने दीन के ऊपर ज़्यादातर ध्यान दे के पैगाम मोहब्बत को कायम करें। तो एक तरफ घरेलू मसाइल हैं, उलझने हैं, परेशानियां हैं, तो इससे बाहर आने के क्या रास्ते हो सकते हैं? ये घरेलू परेशानी जो मसाइल हैं इससे पैदा नहीं किए जाते, इसे हम खुद पैदा करते हैं। कि जितने भी मसाइल हैं इसका अल्लाह ने हर तरीके से हल बताया है। सभी लोग नमाज को कायम करें और रोज़े रखें और बुज़ुर्गों की बारगाहों के अंदर हाज़िरी दें। ये हमारी परेशानी दूर करने के पीछे बहुत अच्छा एक रास्ता है। संदल हैं, उर्स शरीफ हैं
اور محفل سما ہے، یہ سب ہوتے ہیں، لیکن عمل کہیں نہ کہیں کم ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. ہمارے پاس جتنے بھی لوگ آتے ہیں صوفی کمیونٹی کے، جتنے بھی مریدین آتے ہیں، خاص ان کے لیے محفلیں رکھی جاتی ہیں صرف اور صرف نصیحت کے لیے. اسی لیے میرا یہ پیغام ہے نوجوانوں کے لیے کہ زیادہ سے زیادہ ان تنظیموں سے جڑیں. صوفیاء کرام کے ہاں یہاں ادب بھی سکھایا جاتا ہے اور محبت بھی سکھائی جاتی ہے. باقی دنیا میں کوئی ایسی تنظیم نہیں ہے جہاں ادب اور محبت سکھائی جاتی ہو. اسی لیے میری سب کمیونٹی سے یہ درخواست ہے، گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ بزرگوں کی بارگاہ میں حاضر ہوں اور اپنے اپنے بھلے کے لیے دعائیں کریں. آج جس قبلہ حضور کا عرس شریف منایا جا رہا ہے وہ خاموش شخصیت تھی، جی جیسا کہ تصوف اور روحانیت سے بھرپور تھی. جی، وہ خاموش شخصیت تو تھے صوفی سید رحیم الدین شاہ کاملی، لیکن ان کا سب سے بڑا پیغام یہ رہا کہ انہوں نے اس بنگلور کی سرزمین کے اندر رہ کے سلسلے کو عروج دیا، سلسلے کو ترقی دی، اور اپنے مریدین کو انہوں نے نصیحت بھی دی خاموشی کے ساتھ ہی، لیکن لوگوں کو اس لائق بنایا کہ جو وہ سلسلے کو سمجھ سکیں، طریقت کو سمجھ سکیں، شریعت کو سمجھ سکیں. شکریہ بہت بہت، آپ کا اس میں شریف ہیں. میرا نام صوفی ثقلین حسن، سجادہ نشین خانقاہ خواجہ قطب عالم سید جمال باقر عرف حضرت بابا بے فکر شاہ، خواجہ صوفی فضل حسین المعروف کامل حسن شاہ، خواجہ صوفی غلام دستگیر شاہ، جہانگیر آباد، دلی. شکریہ. منہاج القرآن سینٹر بنگلور، جی فرمائیں. جی، یہاں پر جو ہے عرس پاک منایا جا رہا ہے. ہمارے پیر و مرشد کے جو پیر صاحب ہیں، ہمارے دادا حضور ہیں، جن کا نام حضرت صوفی خواجہ سید رحیم الدین شاہ قادری ہے، ان کا 26واں عرس پاک جو ہے یہاں پر منایا جا رہا ہے. کل چراغاں کو فاتحہ تھی، کل سرکاری چادر تھی، کل آج جو ہے محفل سما ہے، لنگر ہے، جن کا عرس پاک سالانہ منایا جا رہا ہے بنگلور کے اندر. تو آج دوسرا دن ہے. کل انشاءاللہ کل سندل منایا جائے گا قدس صاحب قبرستان مکان میں جو ہے جہاں پر حضرت کی درگاہ ہے، وہاں پر عرس پاک منایا جائے گا، سندل منایا جائے گا. تو دادا جان کی کیا شخصیت رہی، کیسے وہ؟ یہ آل رسول تھے، سید و سادات تھے. ان کا بہت ہی ماشاءاللہ میں بتا رہا ہوں کہ سرکار پوری مریدی کا تو بہتر سے بہتر کام کیے تھے، اور بہت خاموش شخصیت تھے. سب سے پہلی بات جو ہے بہت خاموش، ایک دم خاموش شخصیت تھے. بہت سارے لوگ ان کو جانتے تھے جہاں پر مرید اعظم میں یہ آتے رہتے تھے. تو اور یہ تھے کہاں کے جو شیموگا کے قریب میں جو کافی اسٹیٹ ہے وہاں کے رہنے والے تھے. تو بنگلور شفٹ ہو گئے تھے پراپر. تو یہاں پر رہ کے یہ پیری مریدی کا کام بخوبی کر رہے تھے ماشاءاللہ. پیشے سے کیا تھے؟ پیشے سے تو یہ پڑے ہوئے تھے، اپنا کچھ جاب کرتے تھے پہلے کے دور میں. جب پیری مریدی میں آ گئے تو اس کے بعد میں پیری مریدی کر رہے تھے. کس تنظیم سے وابستہ تھے جب تک؟ صوفیہ نظام میں میری پیری مریدی تھی ان کی. ان کا پیر و مرشد کا نام جو ہے حضرت صوفی خواجہ سید کامل حسن شاہ، جو بھنسواڑی شریف سے مرید ہیں، خواجہ حسن سرکار سے مرید ہیں. اور جو کامل میاں سرکار کا جو مزار پاک ہے وہ دلی سے 100 کلومیٹر آگے جہانگیر آباد بول کے ہے، ضلع جہانگیر آباد، وہاں پر وہ وہاں سے وابستہ تھا. کیا تھے اوصاف کمالات آپ کے دادا؟ ہمارے دادا حضور کے ایک دم خاموش شخصیت تھے، جیسے ولیوں میں رہتے ہیں کہ جیسے اللہ کو کہتے ہیں لوگ جس کو خدا مل گیا وہ خاموش ہو گیا. اپنے آپ میں رہنا، خاموش رہنا، عبادت گزار تھے. ایسے اتنے چھلے کیے ہیں ماشاءاللہ. 12 سال کا گوشت، بنا گوشت کا چھلا، گوشت نہیں، مچھلی نہیں، انڈا نہیں، دودھ نہیں، ایسے چھلے کیے ہوئے. تو نوجوانوں کے لیے کیا پیغام ہے آج کے حالات میں؟ آج کے حالات میں میں بس یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ بھائی سنیت پر رہیں، اچھے کام کریں، نمازیں پڑھیں، اور اولیاء اللہ کی بارگاہوں میں جایا کریں، تاکہ جہاں سے دین دیکھیے، دین جو ہے اولیاء اللہ سے ہی ہمیں ملا ہے. اولیاء اللہ سے، حضور پاک سے اولیاء اللہ تک، اولیاء اللہ سے ہم تک دین ملا ہوا ہے. دین کو پانا ہے تو اولیاء اللہ تک پہنچنا ضروری ہے. نماز، قرآن، یہی چیز جو ہے اولیاء اللہ اس کو کس طریقے سے کرنا ہے وہ سکھاتے ہیں. تو میرے نوجوانوں سے گزارش ہے کہ جہاں پر بھی ہوں، جو بھی ولی شخص ہو اس سے ملا کریں، اچھے انسان بنے. تو گھروں میں جو ہے جو مسائل ہیں، گھریلو مسائل ہیں، جی، کافی سارے الجھنیں، پریشانیوں میں مبتلا ہیں لوگ. دیکھیے اللہ کے رسول سے لو لگائیں اور اولیاء اللہ سے جا کے دعا کریں، انشاءاللہ اب سب کے مسئلے حل ہوں گے. تو لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ حالات جو ہیں
आपको कैसे महसूस हो रहे हैं, समाज में हो या मुल्क में हो? देखिए, समाज में और मुल्क में थोड़े हालात जो है खराब हैं। ये वजह ये है कि मुसलमानों का एक होना ज़रूरी है, ये एक नहीं है। आज फ़िरका परस्त बहुत लोग हो गए हैं। आज पहले का एक दौर था कि सुन्नी, वहाबी या शिया थे सिर्फ। आज के दौर में सुन्नी को बात नहीं कर रहा है। आज का इतना दौर ख़राब है कि भाई सुन्नी हो के सुन्नियों को काफिर कह रहे हैं। बस मुझे ये कहना है कि जहाँ पर अल्लाह, अल्लाह के रसूल और अल्लाह की बात हो वो जगह सही है, समझ रहे हैं। बाकी का जो भी फसाद की बात है वो बेकार चीज़ें हैं, फसाद ना फैलाएं। मुझे ये कहना है कि भाई आप आपकी दीन और दुनिया देखें, बाकी के फसादों में ना जाएं। इख्तलाफात हैं, लेकिन इसे इंतशार की सबब बनाकर खामखा जो है बेचैनी पैदा की जाती है, जहनों को जो है देखिए खराब हज़रत, किया जाता है। मैं आपको ये कहना चाहता हूँ, हर दौर में शैतान जो है किसी ना किसी के चेहरे में आकर करता ही है, कोई ना कोई बन के शैतान आता ही है। शैतान को दूर भगाने के इस्तग़फ़ार पड़े। पता नहीं कि शैतान किसके शक्ल में आए, कोई पीर बन के आ जाए, कोई मुल्ला बन के आ जाए, कोई भाई बन के आ जाए, किसी भी शख्सियत में आ सकता है। तो हालात हाजिरा पर यही आपका कहना है कि इत्तेहाद के साथ रहें, मिलजुल कर इतिहास के रहें। साथ रहें, मिलजुल कर रहें, अमन में रहें। देखिए, सबसे पहली बात, अच्छा इंसान बनकर रहें। अच्छा इंसान जो होता है वो अच्छा सुन्नी भी हो जाएगा, अच्छा इंसान जो होता है अच्छा मुसलमान हो जाएगा, अच्छा इंसान अच्छा भाई, अच्छा नागरिक, हर चीज़ बन जाएगा। आज की ज़रूरत ये भी है कि मुसलमानों में इत्तेहाद हो और दूसरे तमाम मज़ाहिब में भी इत्तेहाद हो, जी बिल्कुल। ताकि ये देखिए, सोसाइटी सबसे अमन पहले रहे। इंसानियत है। सूफिया निज़ाम की बारगाहों में आप देखिए कि हर मजहब का आदमी आता है। क्यों? क्योंकि सूफिया ने कराम का ये है कि भाई इंसान को इंसान जैसे देखो, इंसान को कोई मजहब में ना बांटो, इंसान को कोई फिरका परस्ती में ना बांटो। इंसान है तो इंसान को देखो। अल्लाह के आगे एक ही चीज़ है भाई, ना कोई बंदा है ना कोई बंदा नवाज है, समझ रहे हैं। एक ही लाइन में खड़े हो गए महमूद और अयास, ना बंदा रहा ना बंदा नवाज। इंसान को इंसान देखे। तो आपके दादा हुजूर से जो हिंदू भाई थे वो भी आते थे? अकीदत बिल्कुल, रखते थे? बहुत सारे मुरीद थे। हमारे दादा हजरत के भी मुरीद थे और हमारे हजरत के भी बहुत सारे मुरीद हैं, हिंदू लोग मुरीद हैं। हमारे यहाँ पे हिंदू भी आते हैं, क्रिश्चियन भी आते हैं, ईसाई भी आते हैं। हमारे यहाँ सब लोग आते हैं। हमें इंसान चाहिए, कोई फिरका नहीं चाहिए, कोई कौम ऐसी नहीं चाहिए। हमारे लिए सब एक बराबर है। तो आखिर में एक पैगाम के साथ गुफ्तगू ख़त्म करेंगे जी, एक नेक पैगाम क्या रहेगा? बस मेरा ये नेक पैगाम ये है कि आज का जो माहौल है कि भाई बाहर के हालात से पहले आप अपने हालात सुधारें। जो जैसे कि किसी के घर में उसका भाई की ही हालत सही नहीं है कि वो दुनिया की फिक्र कर रहा है, कि भाई अपने भाई के घर देखे, अपनी बहन के घर देखे, किसी हक ना मारे, समझ रहे हैं, किसी का मुंह ना मारे। पहले ये अपने घर के हालात सुधारें। अपना घर का जब हालात सुधार दोगे, देखिए खुदा भी क्या कहता है, उस कौम के हालात तब तक नहीं बदलूंगा जब तक वो खुद ना बदले। तो हमें बदलने से हमको बदलना है कैसे? पहले हम अपने साथ हमारे घर वालों को, हमारे चाहने वालों को, बाजू वालों को, आजू बाजू वालों को भी हम लोग जो है पूछे। आज का दौर ऐसा है कि आजू बाजू में कोई पूछता नहीं कि तू खाया या नहीं खाया, जिंदा है या मर गया, नहीं पूछ रहे। मुझे ये कहना है कि भाई जिससे भी मिले खैर खैरियत रखे, कोई भी हो, वो तो आपका दोस्त हिंदू हो, मुसलमान हो, कोई भी हो, खैर खैरियत सबसे पूछे और सबके साथ अच्छे रहे। क्योंकि ये पल भर की जिंदगी है, आज है कल नहीं है। लोग बोलते हैं ना कि 100 साल गिदड़ की जिंदगी से बेहतर है एक दिन शेर की जिंदगी। वो शेर की जिंदगी मतलब वो चीरना फाड़ना नहीं है, मुस्कुराना है, अच्छे से बात करना है, लोगों में अच्छा रहना है, समझ रहे हैं। जो इंसान अच्छा रहता है उसी को याद किया जाता है। गांधी जी अच्छे थे तो आज तक सबके दिलों में जिंदा है, समझ रहे हैं। जो बुरे थे तो भाग गए, समझ गए। गरीब नवाज अच्छे थे तो आज तक जिंदा हैं लोगों में। जो अच्छा होता है वो सदियों तक जीता है। इंसान की उम्र कोई 50 या 100 साल की नहीं, इंसान की उम्र जो है उसके किरदार से आती है, समझ रहे हैं। उसका जितना नेक किरदार होता है उतने साल तक उसको याद करते हैं। जैसे हमारे हुजूर पाक को क्यों याद करते हैं? उनके किरदार से। आज हम मुसलमान हो, हिंदू हो, कोई भी हो, वो हमारे जो हुजूर हैं हमारे सिर्फ मुसलमानों के नहीं है, सारे आलम के वो हैं, सबके हैं। उनको आज नहीं, आने वाले वक्त में भी याद रखेंगे। क्यों? उनके अच्छे किरदार के लिए।
मैं बस नौजवानों से यही कहना चाहता हूँ कि भाई आपको अगर याद रखना है तो आप अच्छे रहेंगे तो याद रखेंगे, आप अगर बुरे बन रहे हैं तो आपको घर वालों, बाहर वालों दूर की बात है, घर वाले भी 40 दिन में भूल जाएंगे। हाँ, देखिए हजरत, मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ, सब अपने अपना नाम बनाने में लगे हैं, हर कोई अपना नाम बनाने में लगा है, हर किसी को सिर्फ उनके उनके मसले में पड़े हैं। कोई ये नहीं कह रहा है कि देखिए हुजूर ने क्या कहा था, आखिरी खुतबे में क्या कहा है हुजूर ने, मैंने आपके लिए कुरान और अहले बैत छोड़ के गया हूँ। कुरान, अहले बैत, सहाबा, सबको, यहाँ तक के भाई सहाबा ने, हर किसी को इज्जत दो। हमारे पीराने निज़ाम ने हमें यह सिखाया है, अगर कोई भी रोड पे चलने वाला भी होगा तो उसे भी इज्जत दे। समझ रहे हैं? ये फिरका परस्ती पे ना पटे, ये लोगों के बहकावे में ना आए। बस इतना मेरा कहना चाहता हूँ कि भाई सीधे राह में चले, अल्लाह सबको राह दिखाता है। बहुत बहुत शुक्रिया। जी जी। आपका नाम और मेरा नाम सूफी सैयद मुदब्बिर शाह कादरी है। मैं सज्जादा नशीन हजरत सूफी ख्वाजा सैयद फुरखान हुसैन पीर शाह कादरी और सज्जादा नशीन हजरत सूफी ख्वाजा सैयद रहीमुद्दीन शाह कादरी दरगाह, दोनों का सज्जादा नशीन हूँ मैं, और मैं बेंगलोर में रहता हूँ। जी, तालीम कहाँ तक की है? मेरी डिग्री हुई है। हाँ, जी। तो अभी फिल वक्त मसरूफियत आपकी? मसरूफियात, मेरा बिजनेस है, मेरा इंटीरियर का बिजनेस है और मेरा लैंड का बिजनेस है, 2-4 बिजनेस है मेरे, तो अल्हम्दुलिल्लाह। इस सिलसिले में भी जो है सिलसिले में भी मैं सिलसिले का काम भी कर रहा हूँ, क्योंकि हमारे दादा हुजूर जिसका उर्स पाक है, उनके सज्जादे थे मेरे वालिद साहब हजरत सूफी ख्वाजा सैयद फुरखान हुसैन, और उनके बाद में उनका जानशीन मुझे बनाया गया है। और जो हमारे वालिद साहब थे, जो सूफी फुरखान हुसैन मियाँ, उनका विसाल इसी जगह पर, इसी तंजीम में, इसी जहां हम बैठे हैं वहीं पर 9 साल पहले सिजदे की आलम में, अल्हम्दुलिल्लाह सारे बेंगलोर को क्या, सारे हिंदुस्तान को पता है कि उनका जो विसाल हुआ था यहीं पर हुआ था। बस हम अदना गुलाम हैं, हम कोई काम नहीं कर रहे भाई, सरकारों ने काम ले रखा है। बाकी कोई हमसे गुनाह खता हो तो अल्लाह, अल्लाह के रसूल हमें माफ फरमाए। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। जी। اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معطر مطهر منقر في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كافي الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الامم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره والسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المستقيم شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين ووسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغرب खुदा मोहम्मद अरवाहिया मदद ऐ मोहम्मद महमूद मुस्तफा मदद बराए पंजतने पाक चार यार नबी बरकत हमें अरवाहियो दिया मदद हम में दे जनाब किबरिया के वास्ते ओ फैसल बादशाह मुस्तफा के वास्ते या मेरे अल्लाह जुमला अंबिया के वास्ते हाजत मरला हमारी कुलौनिया के वास्ते बार तहियत अहले बैत और चार यारों की जरूर से उठा के दुआ के वास्ते या इलाही मग़फ़िरत असफ़ैल पंजतन या इलाही मग़फ़िरत असफ़ैल पंजतन हज़रत सूफी ख्वाजा सैयद फुरखान हुसैन जाने सारे पीर के वास्ते या इलाही दो दुनिया की नियामतों से कर हमें सरफराज या इलाही दो दुनिया की नियामतों से कर हमें सरफराज शाह विलायत पर कामिल हज़रत सूफी ख्वाजा सैयद रहीमुद्दीन शाह पीर सादिक के वास्ते दीन दुनिया हुआ था हम सब मेरे परवरदिगार हज़रत सूफी ख्वाजा सैयद गुलाम दस्तगीर बेकसा के वास्ते दीन दुनिया हुआ था हम सब मेरे परवरदिगार हज़रत सूफी ख्वाजा सैयद मदद हुसैन कामिल मियां हम पे दोरा के वास्ते
بندے عاجز یا رب کر ہماری توبہ قبول. حضرت خواجہ محمد حسن سلطان اولیاء کے واسطے آفتاب دین ملک حضرت شاہ محمد عنایت حسن محتاب صبر و تسلیم و رضا کے واسطے وہ دعا مقبول ہماری صدقہ لعنتو شہنشاہ محمد نبی رضا کے واسطے. دل کو ہمارے یا خدا دے زندگی اور تازگی شاہ عبدالحی مقبول دعا کے واسطے. ہم سب کو اپنے بارگاہ اہلیت میں کر قبول. مخلص الرحمن جہانگیر خدا کے واسطے کر مدد ہماری خدایا ہر گھڑی ہر حال میں شاہ امداد علی باصفا کے واسطے. ہم سب کو اپنے ذکر و فکر و شکل میں مصروف رکھ شاہ محمد مہدی نور الورا کے واسطے. نور ایمان سے ہمارے دل کو منور کر خدا. حضرت مظہر حسن حاجت روا کے واسطے براتے دل دے ہمیں یا رب نو بے فکر غیر فرات اللہ ابتغار الاولیاء کے واسطے. اس خوبی سے ہمارے دل خدایا کر حسن علی شاہ حسن عبد سقا کے واسطے. نعمتیں دی سے ہمیں یا الہی کر سرفراز شاہ منم پاک باز افشیا کے واسطے. راک شریعت اور طریقت پر ہمیں ثابت قدم شاہ خلیل الدین سید مہدقہ کے واسطے. نفس کی روباہ بازی سے خلاص دے ہمیں پیر سید جعفر و جبل دہا کے واسطے. دور کر ہم سے خودی اور اہل دل کر دے ہمیں شاہ سید اہل اللہ میرے صفا کے واسطے. نظم کر ہمارا برائے بادشاہ ہے تو جہاں شاہ نظام الدین سید اولیاء کے واسطے. شاہ تقی الدین کا صدقہ کر ہمیں یا متقی شاہ نصیر الدین سید بے بہا کے واسطے. سید محمود سید میر رحمت اللہ شاہ شاہ خط بن دلیر مجھے فنا کے واسطے. شاہ نجم الدین قلندر سید مبارک غزنوی شاہ نظام الدین سید ثانیہ کے واسطے. غنچہ دل کو کھلا ہمارے یا الہ العالمین شاہ شہاب الدین صاحب گلزیا کے واسطے. قادر متخذ اپنی عنایت ہم سب پہ رکھ. قادر متخذ اپنی عنایت ہم سب پہ رکھ. غوث لازم شاہ جینا الاولیاء کے واسطے. از برائے ابو سعید برسم یا اللہ رحم کر یوسف رحمت اللہ کے واسطے. ہم سب کو اپنی عشق میں مطالعہ کر دے اے خدا. حضرت عبدالعزیز محمد رضا کے واسطے. شاہ رحیم الدین شاہ ابو بکر شبلی کے دفعل فضل کا حضرت جنید پیشوا کے واسطے. شاہ زری سختی و شاہ معروف کرتی کا دفعل شاہ امام مہدی علی موسیٰ رضا کے واسطے. موسیٰ قاسم کا صدقہ علم و عمل و علم دے. جعفر و باخر شاہ زین العلا کے واسطے. راہ میں تیری رہے ثابت نہ میں بے نیاز. راہ میں تیری رہے ثابت نہ میں بے نیاز. صبر دے ہم کو شہید کربلا کے واسطے. معرفت کے نور سے دل کو ہمارے میں مر کر پیشوائے دی علی مرتضیٰ مشکل کشا حاجت روا دست خدا شیر خدا کے واسطے. یا الہی میرے اسیام کو شرماتے ہیں اب. یا الہی میرے اسیام مجھ کو شرماتے ہیں اب. بخش دے ہم سب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے. عشق دے محبوب کا اپنے یا الہ العالمین سیدہ معصومہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واسطے. عشق دے پر مرشد کا ہم سب یا الہ العالمین سیدہ معصومہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واسطے. عشق دے پر مرشد کا ہم سب یا الہ العالمین. عشق دے پر مرشد کا ہم سب یا الہ العالمین. انبیاء و اولیاء و اصفیاء کے واسطے. ہم سب کی بگڑی کو بنا دے میرے پروردگار. اب تو بگڑی کو بنا دے میرے پروردگار. اے میرے مولا سرزمین ہندوستان کی بگڑی کو بنا دے میرے پروردگار. شیخ العظم شیخ سیدنا امیر ابو اللہ کے واسطے. رہت دنیا تک رہے یا رش باقی یا رب بہار. پھولتا پھلتا رہے یوں ہی گلستان رحیم. صبر و استقلال سے ہم سب کو تو مضبوط رکھ. یا الہی ہاتھ سے چھوٹا دامن فقر کر شاہ قبلہ اپنے مولا کے قدموں کے سائے کے نیچے سے. اور مرنا ہو تو ان کے آستانے پہ مرے. زندگی اور موت ہو ان کی رضا کے واسطے. میرے احباب طریقت میں رہیں آباد و شاد. دین و دنیا میں بازار ذکر با مراد. فضل فرما جملہ قانص
صفا کے واسطے تابد مولا ہمارے شب بز میں جا رہے اور ہم سو جانے سے پروانہ صفت ہو پا رہے ہیں کراتا ہم سب کو رسول فدا کے واسطے سبحان اللہ رب العزت عما یصفون السلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین کلام پاک کا ثواب درود شریف کا ثواب شریف طیبہ کا ثواب اور جو کچھ قرآن کے چند آیتیں صحیح پڑھ کر سب کا ہدایت نذرانہ اے میرے مولا جو بھی ہم نے نعت خوانی کی ہے اے میرے مولا جو خصوص تیرے پیارے ولی حضرت خواجہ سید رحیم الدین شاہ قادری اے میرے مولا ان کا عرس پاک جو منایا جا رہا ہے آج جو شب تاریخ ہے اور جو لنگر ہے میرے مولا جو پوری دسترخوان پر رکھا گیا ہے ہم سب کے آنے کو اے میرے مولا ہم سب کے جمع ہونے کو تیری بارگاہ رسالت میں اس پاک کے فاتحہ کو تقبل مقبول فرما تیرے وسیلہ مدینے کے تاجدار جو ان دونوں جہان کے آقا محمد فرما ہمارے آنکھوں ملا حضور حضرت صوفی خواجہ سید محمد رفیع شاہ سلطان اولیاء خواجہ حسن سرکار کی بارگاہ میں قبول فرما خان عزیز میاں شہید ملت صوفی لیاقت حسین میاں سرکار کی بارگاہ میں قبول فرما خواجہ بے فکر شاہ کی بارگاہ میں قبول فرما بالخصوص ہمارے آنکھوں ملا دادا حضور حضرت صوفی خواجہ سید فضل حسین کامل میاں المعروف کی بارگاہ میں قبول فرما ہمارے آنکھوں ملا دادا حضور حضرت صوفی خواجہ سید غلام تصغیر بے غسائی کی بارگاہ میں قبول فرما دادی سرکار کی بارگاہ میں قبول فرما بالخصوص صاحب اور صاحب فاتحہ سرکار ہمارے آقا مولا دادا حضور حضرت صوفی خواجہ سید رحیم الدین شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ میرے میاں حضور کی بارگاہ میں اے میرے مولا ہم سب کی جانب سے اس نظر کو تو قبول فرما بالخصوص میرے آقا میرے مولا حضور حضرت صوفی خواجہ سید فرقان حسین شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ چراغ غوث اعظم دستگیر میرے میاں حضور کی بارگاہ میں قبول فرما میرے امی صوفیہ سے نفسا کی بارگاہ میں قبول فرما حضرت شفیع شاہ قادری رفیع شاہ قادری برہان شاہ قادری سید عبد الرؤف شاہ قادری سید میرے دادا بجان سید سعادت شاہ قادری دادا سیدہ خدیجہ بی بی حاجرہ بی بی صغرا صوفیہ نگینہ بانو صوفیہ رسول بانو کی بارگاہ میں قبول فرما خاندان رفیع شاہ قادری شفیع شاہ قادری کے بچے کے ارواح بیٹھا سے قبول فرما حاضرین محفل کے خاندان میں آدم سے لے کے آج تک کل مومن و مومنات والمسلمون و مسلمات کے ارواح قبول فرما خدا بندہ اس پاک نیکی کے صدقے ہمیں بھی خاک پر رکھنا پھر مرشد کا بچ نہیں سکتے برائیوں سے بغیر تیری رحمی کریمی کے اے میرے مولا ہمارے گناہوں کو معاف فرما خطاؤں کو درگزر فرما جانے میں انجانے میں رات کے اندھیروں میں دن کے اجالے میں جو بھی گناہ کبیرہ گناہ صغیرہ ہم سے سرزد ہو چکے اسے معاف فرما اے میرے مولا ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما جن کی مغفرت ان سب کے درجات بلند فرما یا حبیبی یا محمد یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیہ تیری یاد کملی والے میرے جینے کا سہارا اچھا ہوں یا میں برا ہوں آخر ہوں تو میں تمہارا یا حبیبی یا محمد یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ کا تیری آرزو میں جینا تیری جستجو میں مرنا یہی میری زندگی ہے یہی میری بندگی ہے یا حبیبی یا محمد یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ وقت کا چمکے ستارہ حاضری کا ہو اشارہ دیکھ کر روزہ پیارا پھر بڑے خادم تمہارا یا حبیبی یا محمد
Thank you.
दस्तगी रसूल के आका की तस्वीर है वो, रसूल के आका की तस्वीर है वो, पीर बेशक बड़े पीर है वो, मनी मोहन तेरा जमाल ये सदके में अपने उतार डाली है
मुझे सब कहते मुझे सब कहते उतार डाल दे सैया मुझे सब उतार डाल Thank you.